مستقبل کے لیے دس باتوں کی تلقین کر رہے ہیں اس میں سے سب سے پہلی بات سب سے پہلی بات اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرما رہے ہیں یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان من الزن ان بعض الزن اسمو ولا تجسسو اب اللہ پاک نے ولا یغتب بعضکم بعضا سے پہلے ایک بات کہی سب سے پہلے مخاطب کیا مسلمانوں کو مجھے اور آپ کو ساری دنیا کے مسلمانوں کو کیا کہا یا یادینہ الذین آمنو اے ایمان والو من الزن کہ بلا وجہ کسی کے بارے میں سوچا مت کرو بلا وجہ کسی کے بارے میں سوچا مت کرو کہ وہ کیسے بڑا آدمی بن گیا وہ کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا اس کے پاس پیسہ کہاں سے آ گیا اس کے پاس یہ گاڑی کہاں سے آ گئی اس کے پاس یہ کیسے ہو گیا وہ کیسے ہو گیا کیونکہ باز گمان کرنا باز گمان زیادہ کرنا وہ شیطان کی طرف سے گناہ ہو جاتا ہے اپنے کام سے کام رکھو اپنی فکر کرو اپنے گھر والوں کی فکر کرو بہت زیادہ کسی کے بارے میں مت سوچا کرو آگے فرمایا وَلَا تَجَسَّسُ اور جو پوشیدہ باتیں ہیں کسی کی اس کی تلاش میں نہ نکلو کسی دوسرے بندے سے پوچھنا یہ بندہ کیا کرتا ہے اس سے پوچھنا وہ بندہ کیا کرتا ہے اس سے پوچھنا آپ کا بھائی کیا کرتا ہے آپ کا دوست کیا کرتا ہے وَلَا تَجَسَّسُ کسی کے تجسس میں نہ پڑو کسی کے بارے میں کسی کی پوشیدہ راز کی باتوں کو پوچھنے میں نہ پڑو یہ سب کیا ہے گناہ ہے کیونکہ کس میں ذکر آ رہا ہے قرآن میں ذکر آ رہا ہے اور جس چیز کا قرآن میں ذکر آ جائے وہ گناہ ہے کبیرہ ہوتا ہے بڑا گناہ ہوتا ہے تو مخاطب کیا مسلمانوں کو یا من اسمو آگے کیا فرمایا آگے فرما رہے ہیں وہ پہلی بات جو زبان سے متعلق ہے کونسی بات ہے وَلَا يَغْتَبْ بَعْزُكُمْ بَعْزَا وَلَا يَغْتَبْ بَعْزُكُمْ بَعْزَا اور ایک دوسرے کی غیبت مت کیا کرو غیبت کرنے کی مثال بھی اللہ پاک نے خود ہی دے دی کہ جو بندہ غیبت کرتا ہے گویا کہ اس کی مثال ایسی ہے اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَيَّا كُلَا لَحْمَ أَخِي اے غیبت کرنے والے کیا تو یہ پسند کرے گا کہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے اب ذرا تصور کریں کہ کسی کا بھائی ہو اس کا انتقال ہو جائے اور وہ مردہ حالت میں پڑا ہوا ہو اور یہ شخص اس مردہ حالت میں اس کا گوشت نوچ کر کھائے کوئی ایسا پسند کرے گا سوچ بھی نہیں سکتے سوچ بھی نہیں سکتے لیکن کتنا بڑا گناہ ہے اللہ پاک خود ہی قرآن میں فرما رہے ہیں کہ اے غیبت کرنے والے کیا تو یہ پسند کرے گا کہ اپنے مردہ بھائی کا گوش کھائے تو گویا کہ تو غیبت کر کے اپنے مردہ بھائی کا گوش کھا رہا ہے آگے خود ہی فرما دیا اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَاكُلَ لَحَمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُو تمہیں تو بڑی کراہت ہوگی تمہیں تو بڑا ہی ناگوار گدرے گزرے گا تمہیں تو الٹی آ جائے گی تمہیں تو فلا بیماری لگ جائے گی تمو. تمہیں تو یہ پسند نہیں ہے اللہ سے ڈرو اللہ سے ڈرو آگے کیا فرما رہے ہیں اور اللہ رب العزت توبہ کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں تو سب سے پہلا جو گناہ ہے گناہ کبیرہ ہے, ہے جس کا تعلق کس سے ہے زبان سے ہے وہ ہے غیبت کرنا اور ایک مرتبہ اللہ رب العزت کی یہ جو آیت ہے اس کی تفسیر میں آپ علیہ السلام والسلام نے ارشاد فرمایا کہ غیبت کرنے والے کی مثال ایسی ہے الغیبت اشد من الزنا الغیبت اشد من الزنا غیبت کرنا یہ زنا سے بھی بڑا گناہ ہے زنا کتنا بڑا گناہ ہے جنا ایک کرز ہوتا ہے جو کہ اس کے خاندان میں سے اس کو لوٹانا ہوتا ہے اگر کوئی شخص زنا کرتا ہے اگر کوئی لڑکا کسی لڑکی کے ساتھ زنا کرتا ہے وہ لڑکی کسی اور قوم کی یہ لڑکا کسی اور قوم کا اس نے کسی لڑکی کے ساتھ زنا کیا اس کے اوپر ایک کرز آ گیا کیا آ گیا ایک کرز آ گیا اب وہ کرز اس کے خاندان کی کوئی لڑکی ادا کرے گی تو کتنا بڑا گناہ ہے دنیا میں بھی زلالت اور آخرت میں بھی زلالت دنیا میں بھی اللہ پاک نے فرمایا الخبی سات الخبی للخبیسات الخبی سون الخبی للخبیسات یہ خبیس مردوں کے لیے خبیص عورتیں ہیں یہ خبیص مردوں کے لیے خبیس عورتیں ہیں اور یہ خبیص عورتوں کے لیے خبیص مرد ہیں جو کہ دنیا میں ہم نے رکھے ہوئے ہیں آگے فرمایا لِلتَّيِّبِينَ وَالتَّيِّبُونَ لِلتَّيِّبَاتُ اور پاکیزہ مردوں کے لیے تو پاکیزہ عورتیں ہیں پاکیزہ عورتوں کے لیے تو پاکیزہ مرد ہیں تو اللہ پاک ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ زبان پہ کنٹرول کرنا زبان کی حفاظت کرنا پہلا گناہ جس کو گناہ کبیرہ کہتے ہیں جس کا تعلق زبان سے ہے وہ ہے غیبت کرنا اس زبان کی حفاظت کرنی ہے غیبت سے ایک شخص نے کہا کہ اے اللہ کے رسول یہ تو بات کیا ہے اگر کوئی بندہ غیبت کرتا ہے تو وہ بات تو سچ کہتا ہے وہ بات کیا ہے وہ تو سچ سچ ہوتی ہے ہے بتا رہا ہوتا ہے کہ فلاں کام کرتا ہے تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ غیبت کی تعریف ہی یہی ہے کہ جو غیبت کرنے والا کسی کی بات بتائے وہ سچ ہو لیکن جس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے اگر وہ سامنے آ جائے تو اس کو ناپسندیدہ ہو اگر وہ سچ نہ ہو اور وہ جھوٹ بول رہا ہو تو وہ غیبت نہیں ہوگی بلکہ وہ کیا ہوگا وہ بہتان ہوگا وہ الزام ہوگا درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فکی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں